अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आपकी आवाज से ये दो बंदे हैं, इनकी जरा बकवास सुनते हैं ये क्या कह रहे हैं जी। आज पूछे जरदारी साहब को, जरदारी साहब हम्म, ये 6 करोड़ डॉलर आप कहां से लेके आए हैं? इस सवाल का जवाब उनके पास नहीं है, मां सिवाय वो जो साबित हो चुका है कि पाकिस्तान के अवाम के खून पसीने की कमाई है। जब से पाकिस्तान बना है तब से आज तक जितना कर्जा लिया है उससे आपने अपने 4.5 साल में 3 गुना ज्यादा कर्जा ले लिया है। अब आप क्या समझते हैं कि ये कर्जा कौन उतारेगा? ये हमारे आने वाली नस्लें उतारेंगी, हमारे बच्चे उतारेंगे या आपके बच्चे उतारेंगे जो जहां रहते ही नहीं? जरदारी साहब, इस तरह से ये मुल्क नहीं चलेगा। आप हमारी खुदमुख्तारी बेच रहे हैं, आप पाकिस्तान की सॉवरेनिटी को दांव पर लगा रहे हैं, हमारे इज्जत नफ्स को आप कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं, हमारी सेल्फ रिस्पेक्ट का सौदा हो रहा है यहाँ पे। इस मुल्क को खतरा और किसी से नहीं है। इन मुल्क को खतरा सिर्फ जाति उम्रा से है। ये चाहते हैं कि मुल्क कमजोर हो जाए तो फिर ये मोदी का यार और मोदी मिलके जो करना चाहे वो करे। जब चाहूं मैं इनको निकाल सकता हूं, इसमें मुझे कोई देर नहीं लगेगी। ये खिलाड़ी और जरदारी सब मिले हुए हैं, सब मिले हुए हैं, सब मिले हुए हैं। जरदारी ना जरदारी के खिलाफ खिलाड़ी बात करते हैं और ना खिलाड़ी के खिलाफ जरदारी बात करते हैं, ना जरदारी के खिलाफ खिलाड़ी बात करते हैं। ये दोनों लोग जो है आजकल जाती उम्रा में मुलाकातें कर रहे हैं। और आपको ये मैं बता दूं कि ये पाकिस्तान के लोगों के बारे में बड़े परेशान हैं। अभी वो जरदारी ने कहा कि जनाब हमारी नस्लें ये कर्जा उतारेंगी। पहली चीज तो ये है कि ना इनको नस्लों की फिक्र है, ना इनको उन लोगों की फिक्र है जिनके नाम पे ये कर्जा लेते हैं। और मुझे ये समझ नहीं आती हमारी अवाम की आज तक 24 करोड़ है, 25 करोड़ है, कितनी है कि ये सब हरामखोर इकट्ठे मिल सकते हैं, हमारी कौम एक नहीं हो सकी। ये बड़ा एक अहम सवाल है। ये देख लें, ये एक दूसरे के पेड़ फाड़ रहे थे, एक दूसरे के मतलब क्या कह रहे हैं, ये अभी आपने सुन लिया। ये कोई छुपी हुई बातें नहीं है, सोशल मीडिया पे आम चल रही। लेकिन अवाम का खून चूसने के लिए ये इकट्ठे हो गए, लेकिन अवाम अपने आप को बचाने के लिए इकट्ठी नहीं हो सकती। ऐसी दरार डाली हुई है पाकिस्तान की अवाम में, इस काबिल छोड़ा ही नहीं कि वो इकट्ठे बैठ के कोई अपने मुतल्लिक सोच सके, कोई अपने बच्चों के मुतल्लिक सोच सके। आप क्या समझते कि ये आपके बच्चों के लिए ये जाती उम्रा में इकट्ठे हो रहे हैं? पिछले 4 दिन से ये अपने बच्चों के लिए इकट्ठे हो रहे हैं कि हमारे बच्चों ने आगे इनके ऊपर किस तरह गवर्नमेंट करनी। ये मैं इसलिए आपको बता रहा हूं कि जब आपस में इनके इख्तलाफात, जी पिछले दिनों भी बिलावल भी तकरीरें कर रहा था, जवेद लतीफ भी कर रहा था, फिर इकट्ठे हो गए। ज्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं है, चंद दिन पहले। अब इमरान खान को तो ये कहते हैं जनाब ये जरदारी और खिलाड़ी मिले हुए हैं, लेकिन आप सबके इल्म में है जो कुछ हो रहा है, जिस तरह माल खरीदा जा रहा है। जहां भी माल खरीदा जाएगा वहां पे नून लीग के लोग सामने आएंगे और वो आके बताएंगे कि फलां बंदे ने जनाब हमारी पार्टी में शामिल हो गया। चिन्योट से कभी कोई ऐलान आ रहा है, कभी कहीं से आ रहा है, कभी वो वसीम कादर है उसका ऐलान आ रहा है। जो बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि कर्जा अभी बताया जनाब आपने 3 गुना ज्यादा कर्जा ले लिया, जरदारी ने बताया, नवाज शरीफ ने ले लिया। मुझे ये भी कहते हुए अफसोस हो रहा है कि जो मुल्क या जो IMF जो भी बैंक इनको कर्जा देते हैं शायद उनको भी शर्म नहीं, या वो कमीशन लेते हैं इसके अंदर से, ये तो सबको पता है, या वो भी मिले हुए इनके साथ। बड़ी बड़ी कर्जे की रकमें पाकिस्तान में जाती हैं, फिर वो दूसरे मुल्कों में शिफ्ट हो जाती है रकमें। कौन करता है? दुबई में कितनी रकम गई, यूरोप में ये इतने फ्लैट जो खरीदे गए कहां से रकम आई, और ये सब इन बैंकों को पता है, चाहे वो IMF है चाहे कोई भी है। उसके बावजूद वो कर्जा देते। अगर आपको पता हो कोई बंदा चोर है
کسی بندے کے اوپر چوری کا الزام ہے، وہ وزیر اعظم بھی بن جائے، وہ جو مرضی بن جائے، چیف آف آرمی اسٹاف بھی بن جائے، وہ چیف جسٹس بھی بن جائے، وہ صدر پاکستان بھی بن جائے، مگر مجھے حیرانگی ہوتی ہے کہ جو بینک بڑے بڑے جو ورلڈ بینک دنیا کے ہیں وہ کس طرح ان کو قرضے دے دیتے ہیں. ان کے ریکارڈ ٹھیک نہیں. یہاں پہ جو لوگ یو کے میں رہتے ہیں یا جرمنی میں یا جہاں یورپ میں رہتے ہیں ان کو پتا ہے کہ اگر آپ کی کریڈٹ ہسٹری خراب ہے تو بینک آپ کا اکاؤنٹ بند کر دیتا ہے. وہ آپ سے معذرت کر لیتے ہیں کہ جناب ہم آپ کا اکاؤنٹ جو ہے یہ نہیں چلا سکتے. قرضہ تو دور کی بات ہے، اور پھر وہ 7 سال 10 سال تک کے لیے ہر ملک کا اپنا قانون ہے، قاعدہ ہے، وہاں کے مطابق جو بھی قانون ہے اس کے مطابق وہ اتنی دیر تک. جرمنی میں لوگوں کو پتا ہے شوفا میں نام آ جاتا ہے، جب آ جاتا ہے نہ آپ کو کوئی قرضہ دیتا ہے، نہ آپ گھر خرید سکتے ہیں، گاڑی نہیں خرید سکتے، یہاں تک کہ موبائل فون بھی نہیں خرید سکتے. مگر یہ جو ورلڈ بینک قرضے دیتے ہیں ان کو ظاہر ان کو فائدہ ہوتا ہوگا، انہوں نے تو وصول کرنے مگر کبھی انہوں نے بھی اس قوم پر رحم نہیں کیا. کبھی اس قوم پر ان کو بھی ترس نہیں آیا کہ ان پہ خرچ ہوتا نہیں، ان کے نام پہ یہ قرضہ لیتے. یہاں پہ آپ گھر خریدنا چاہیں پہلے جا کے سروے ہوتا ہے گھر کا، اور گھر دیکھتے ہیں بینک. میرے ساتھ 2 دفعہ ہوا، وہ 700-800 پاؤنڈ بھی میں نے دیا مارگیج کے لیے. آئے وہ بعد میں کہتے جناب یہ پرابلم ہے، وہ پرابلم، 700-800 بھی بڑھ گیا. جو بات آپ کو بتانے والا ہوں کہ یہ جو بڑی طاقتیں ہیں یہ بھی پاکستان کے لیے کوئی مخلص نہیں ہے. یہ بھی پاکستان کے ساتھ کوئی ایسے نہیں ہے کہ وہ عوام کی درد رکھتے ہیں. وہ اپنے مفادات کے لیے جو بھی ان کے کمیشن ہوں گے، جو بھی سود لیتے ہیں، جس طرح بھی ہے وہ اپنے لیے کام کرتے ہیں. منتیں بھی کرواتے ہیں، ان سے جوتے بھی کہتے ہیں ہمارے چاٹو. وہ یہ چاٹتے جا کے قرآن، کیونکہ ان کو پتا ہے یہ تو وہ لوگ ہیں. آپ کو کل کا واقعہ جو ہوا ہے وہ وسیم قادر اللہ، وہ امریکن نے ٹھیک کہا تھا کہ پیسے کے لیے یہ تو اپنی ماں کو بھیج دیتے ہیں. وہ غلط کہا تھا اس نے، وہ بالکل ٹھیک کہا تھا. آپ دیکھ لیجیے پیسے کے لیے منافقین شامل ہے، کوئی کہیں پہ گیم ڈال رہا ہے، کوئی کہیں پہ گیم ڈال رہا ہے. ادھر سے فیصلے عدالتوں سے پی ٹی آئی کے حق میں کر کے دوسرے بندے اٹھا کے اپنے ساتھ ملا کے گرفتار بھی کیے جا رہے. جو نواز شریف کے خلاف جیتا اس کو بھی گرفتار کر لو، جو مریم کے مقابلے پہ الیکشن اس کو بھی گرفتار کر لو. تو ورلڈ بینک کہ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کس زاویے کے تحت یہ سارا کچھ کرتا ہے. یہ اتنی بڑی بات آپ کو دوسرے لوگ نہیں کہیں گے، ڈرتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. مگر میں نے آپ کو بتایا کہ وہی بات ہے کہ یہ سب ملے ہوئے ہیں اور مل کر کھاتے ہیں. آپ یہ نہ سمجھیں کہ بینکوں میں کوئی لوٹ مار نہیں ہوتی. کل ہی میں دیکھ رہا تھا یو کے کا ایک بینک ہے، وہ بتا رہے تھے وہاں پہ بھی فراڈ ہوتا ہے. باہر کے لوگ فراڈ شاید کرتے ہیں، یہاں بھی ایجنٹ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ قرضہ لے کے دیتے ہیں، اپنے پیسے بنا لیتے ہیں، جیلی میلی جو مرضی ان کے ہاتھ آ جائے پیپر وہ بنا دیتے ہیں. تو جناب یہ دونوں جو ابھی جو ان کی آپ نے بکواس ہی آپ کہہ سکتے ہیں نا، یا یہ کوئی اچھا مجھے بتا دیجیے چلے کہ بکواس نہیں تو یہ کیا ہے؟ یہ کیا آپ کہہ سکتے ہیں ان کو؟ ایک دوسرے کے خلاف جب بول رہے اکٹھے بیٹھ کے کھانا بھی کھا رہے، اکٹھے حکومت بھی بنا رہے. تو یہ جتنے لوگ بھی ہیں نہ تو یہ پاکستان کے خیر خواہ ہیں، ان کی موجیں لگی ہوئی ہے. جو طاقتور لوگ ہیں ان کو گوشت مل رہا ہے، جو وہ پسند کرتے کچا گوشت تازہ، وہ موج میں لگے ہوئے ہیں. شراب شباب چل رہا ہے، یہ سیاستدان بھی اس میں لگے ہوئے. عوام تو وہاں پہ میرا خیال ہے کہ جو لوگ یورپ میں رہتے ہیں وہ تو شکر کریں کہ پاکستان سے باہر آپ سکون کی زندگی گزار رہے ہیں. باقی آپ یہاں پہ بیٹھ کے اپنے آپ کو تبدیل نہیں کر سکے تو اس میں معاشرے کا بڑا ہاتھ ہوتا ہے. تو یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جتنے لوگ دوبارہ گورنمنٹ میں آ رہے ہیں اپنے بچوں کے لیے آ رہے ہیں، آپ کے بچوں کے لیے نہیں آ رہے. فکر کی ضرورت نہیں. ایک چیز ذہن میں رکھیں، جب آپ کو اپنے بچوں کی فکر نہیں تو ان کو کیا فکر ہوگی؟ مجھے بتائیے، سادہ سا سوال ہے. جب آپ کو یہ فکر نہیں کہ ہمارے بچوں کا مستقبل اچھا ہوگا تو یہ حرام خوروں کے ٹولے کو کیا فکر ہوگی؟ سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ.